बेदर्दी से आंखें रगड़कर वो गाड़ी की तरफ लपकी थी। बहुत रैश ड्राइव करके वो पिंडी आई थी। तकरीबन 1 घंटे इसे बंद पासपोर्ट ऑफिस के बाहर बैठना पड़ा। खुदा खुदा करके 9 बजे ऑफिस खुला तो वो अंदर भाग गई। 10 मिनट बाद वो अपना पासपोर्ट लेकर ऑफिस से बाहर निकली। तभी किसी गैर शनासा नंबर से कॉल आई थी। इसने किसी ख्याल के तहत फोन उठाया। हेलो हया, मैं खदीजा बोल रही हूँ। मेरा फ़ोन तो बाहर भाई के पास है क्योंकि अंदर सेल फोन ले जाने की परमिशन नहीं है। अभी एम्बेसी के गार्ड से फ़ोन लेकर 100 मिनटें करके कॉल कर रही हूँ। वो एक ही सांस में तेज तेज बोली गई। आप किधर हैं? मुझे पासपोर्ट मिल गया, मैं बस आ रही हूँ। मेरी एंट्री हो गई है? इसने गाड़ी में बैठ के चाबी इग्निशन में घुमाई। शुक्र है मैंने तेज़ भागकर अंकल आंटी को बाईपास कर लिया। मैं 14 नंबर पर थी और आपकी एंट्री भी करा दी है। आपका 15वां नंबर है। शुक्र है। लेकिन उन्होंने उन आंटी अंकल को रोक रखा है कि अगर आप ना आई तो उनका इंटरव्यू हो जाएगा और वो आंटी मुसलसल तस्बीह पढ़ रही हैं। हया, आप जल्दी आ जाएं। बस थोड़ी देर और, बस मैं आ रही हूँ। ट्रैफिक हस्बे मामूल बहुत फंसा हुआ था। बेपना रश, हॉर्न का शोर, बंद सिग्नल, फंसी हुई गाड़ियाँ और बार बार फिक्रमंदी से कलाई पर बंदी गाड़ी देखती। वो बमुश्किल मरी रोड से निकल पाई तो सुकून का सांस लिया। मामूल की चेकिंग के बाद वो 11 बजे तक इस ओपन एयर लाउंज में पहुंच पाई जहां खतीजा थी। तुर्क रग्स, मखसूस तुर्क ब्लू आई और तुर्की के नक्शों से लाउंज सजाया गया था। खतीजा एक सोफे पर मुंतजिर बैठी थी। इसे देखते ही उठ खड़ी हुई। शुक्र है आप आ गई हया। उन्होंने इन सब के इंटरव्यू रोक रखे हैं, पहले हमारा होगा। अच्छा, मगर क्यों? लेकिन क्यों का जवाब सुनने का वक्त नहीं था और फिर इनको काउंटर के लिए कॉल कर लिया गया था। वो खुश शक्ल सा तुर्क डिप्लोमेट इनके इंतजार में बैठा था। वो खतीजा के आगे चलते हुए सामने हुई और अपनी फाइल शीशे के खिड़की के सुराख से अंदर दी। इसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। अगर इसका वीज़ा मुस्तरद हो गया तो। इस ऑफिसर ने इनकी फाइलें उठाई, इनसे फॉर्म निकाले और फाइलें वापस बंद करके रख दी। अगर इसने वीज़ा देना होता तो इसका इंटरव्यू करता, कुछ तो पढ़ता, कोई सवाल तो पूछता। मगर वो सरसरी सा फॉर्म को देख रहा था तो क्या वो वाकई इसका वीज़ा मुस्तरद करने लगा था? फॉर्म पर एक निगाह दौड़ाकर इसने सर उठाकर संजीदगी से इन दोनों को देखा जो बिना पलक झपके सांस रोके इसको देख रही थी। आप किधर थी? मैं इतने दिनों से आपका वेट कर रहा था। मुझे सिबांजी यूनिवर्सिटी ने लिस्ट भिजवाई थी। अच्छा, इसमें आपके नाम है ताकि मैं आपका वीज़ा लगा दूं। खैर, वीज़ा कल तक स्टैंप हो जाएगा। आप में से कोई कल आकर दोनों पासपोर्ट पिक कर लें शाम 4 बजे तक, राइट? भाई तो चले गए थे मुझे ड्रॉप करके। मैं आपके सेल से उन्हें कॉल कर लूँ कि वो मुझे पिक कर लें। डिप्लोमेटिक सेक्टर से निकलते हुए खतीजा ने परेशानी जाहिर की तो इसने मुस्कुराते हुए सर झटका। नो प्रॉब्लम, मैं आपको ड्रॉप कर दूंगी खतीजा। आप मुझे दीजिए और तुम कह सकती हैं। श्योर। उसने पार्किंग में खड़ी कार का लॉक खोला। मुझे जिनास ऊपर जाना था। यूँ ना करें कुछ शॉपिंग कर लें, आपने भी तो कुछ लेना होगा खतीजा। इसकी ताकीद के बावजूद वो तकल्लुफ़ ख़त्म ना कर सकी। स्वेटर्स लेने हैं, वहाँ बहुत सर्दी होगी ना। फिर वहीं चलते हैं। साइनोशोर के बिलमुकाबिल चबूतरा खाली था, मगर दिन के वक्त वो इतना सुनसान नहीं लग रहा था जितना पिछली रात लगा था। और वो सर झटक कर आगे बढ़ गई। ओह, नीडल इम्प्रेशंस पर सेल लगी है, आए कुछ देख लेते हैं। वो काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि यहाँ से कोई अच्छा सा शर्ट पीस ले आए और आज तो सेल भी लगी है। वो और खदीजा आगे पीछे शीशे के दरवाजे धकेल कर अंदर दाखिल हुई। शॉप के अंदर वही मखसूस माहौल था। हीटर की गर्मी, बाहर की खुनकी का मिला जुला तासुर, जर्द सपाट लाइट्स की चमकती छत और हर तरफ शो केसेस पे फैले कढ़ाई वाले कपड़े। वो महव सी स्टैंड पे लगे नमूने देखती आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ा रही थी। सामने वर्क टेबल थी जिसके पीछे खड़ा मुस्तैद सेल्समैन इसे देखकर फौरन मुतवज्जा हुआ। जी मैम। ये पिंक वाला दिखाएं जिस पर वाइट एम्ब्रॉयडरी है। इसने उंगली से पीछे रोल किए हुए थान की तरफ इशारा किया। सेल्समैन ने गर्दन फेर कर देखा। मैम, मैंने सामने तो रखा है, देख लें। वो इससे चंद फुट बाईं जानिब इशारा कर रहा था जहाँ एक फैमिली खड़ी इसी सूट को देख रही थी। ओह थैंक्स। वो चंद कदम चलकर बाईं जानिब आई जहाँ मेज़ पर वो खूबसूरत कढ़ाई वाला शर्ट का फ्रंट पीस फैला हुआ था। हया के बिल्कुल बाईं तरफ खड़ा एक नौजवान सर झुकाए हाथ को कपड़े में मसल रहा था। इसके साथ एक नफीस मोहम्मद सी खातून और एक कम उम्र ऊंची पोनी टेल वाली लड़की खड़ी थी। मम्मी, ये पिंक वाला ले लेते हैं, सानिया भाभी का कम्प्लेक्शन फेयर है, इन पे ये सूट करेगा। क्यों भाई? वो अब नौजवान से राय मांग रही थी।
حیا نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی طرف متوجہ ہو گئی. اسے بس یہی جلدی تھی کہ کب وہ شخص اس کپڑے کو چھوڑے اور وہ اسے دیکھ پائے. اس وقت بھی گلابی شرٹ کا کپڑا اس شخص کے ہاتھ میں تھا. اس نے اسے ہاتھ میں یوں پکڑ رکھا تھا کہ اس کی ہتھیلی والی طرف اوپر. حیا اس کے ہاتھ میں پکڑے کپڑے کو دیکھ رہی تھی جب دفعتاً اس کی نگاہیں کپڑے سے اس شخص کی کلائی پر پھسلتی گئی. وہ بری طرح چونکی. اس کی کلائی پہ کانٹے کا سرخ گلابی سا نشان تھا جیسے جلا ہو یا کسی کا برتھ مارک. وہ اس کے ساتھ ہی کھڑا تھا، گلابی کپڑے کو ہاتھ میں پکڑ کر چیک کر رہا تھا اور وہ مکمل طور پر اپنی فیملی کی طرف متوجہ تھا. وہ یہاں سے اس کا نیم رخ ہی دیکھ سکتی تھی. وہ دراز قد تھا، رنگ صاف اور آنکھوں پہ فریم لیس گلاسز لگائی تھی. چہرے پہ متانت اور سنجیدگی تھی. جینز اور جیکٹ میں ملبوس وہ اچھا خاصا سمارٹ نوجوان لگ رہا تھا. حیا نے دوبارہ اس کے ہاتھ کو دیکھا جس میں اس نے کپڑا پکڑ رکھا تھا. اسی پل اس کی بہن نے وہ کپڑا نرمی سے اپنی جانب کھینچا. گلابی ریشم اس کی ہتھیلی سے پھسل گیا. اب اس کی انگلیاں سامنے تھیں جن کے اوپری پوروں کی قدرتی لکیر پر بھوری سی لکیر پڑی تھی. اسے بے اختیار شیشے میں آئی وہ انگلی یاد آئی. بہت احتیاط سے اس نے ادھر ادھر دیکھا. ختیجہ قدرے فاصلے پہ ڈمی کا لباس دیکھ رہی تھی. آس پاس کوئی اس کا جاننے والا نہیں تھا. یقیناً وہ یہاں تماشا کر سکتی تھی. پنکی، اس نے دانستہ قریب کھڑے نوجوان کی طرف چہرہ کر کے بآواز بلند پکارا. وہ اپنی بہن کی سم دیکھ رہا تھا. اس نے شاید سنا ہی نہیں. البتہ اس کی بہن حیا کو اپنی جانب دیکھتا پا کر کچھ بولتے بولتے رکی تھی. پنکی، اس نے ذرا زور سے پکارا. کم عمر لڑکی نے ناسمجھی سے اسے دیکھا. اس کی والدہ بھی بیٹی کی نگاہ کے تعاقب میں اس کی طرف دیکھنے لگی تھی. ان دونوں کو یوں رک کر حیا کو دیکھنے کے باعث اس نوجوان نے گردن موڑی. حیا نے دیکھا اس کا چہرہ جھلسا ہوا تھا. جھلسنے کا نشان بہت گہرا نہ تھا، بس اتنا تھا کہ آدھا چہرہ صاف گندمی رنگت کا لگتا تھا اور دوسرا حصہ گہرا سانولا. پنکی، ڈالی کہاں ہے؟ وہ سینے پہ بازو لپیٹے بڑے تیکھے انداز میں بولی تھی اور چونکہ وہ اس نوجوان کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی تھی تو وہ ذرا الجھ سا گیا. ایکسکیوز می، میں نے پوچھا ڈالی کہاں ہے؟ ڈالی کون؟ میں سمجھا نہیں. وہ دھیمے مگر الجھے ہوئے لہجے میں بولا. اگر آپ کے دماغ پر چوٹ آنے کی وجہ سے آپ کی یادداشت کھو گئی ہے تو بے فکر رہیے، میں آپ کو یاد کرا دیتی ہوں. ڈالی آپ کا وہ خواجہ سرا دوست ہے جس کے ساتھ مل کر آپ روز خواجہ سرا بنے سڑک پر بھیک مانگ رہے تھے. پنکی نام بتایا تھا آپ نے، یاد نہیں؟ اس کی پیشانی شکن آلودہ ہو گئی. آنکھوں میں غصہ در آیا، تاہم وہ ذرا برداشت کر کے بولا. میڈم، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے. میں آپ کو جانتا تک بھی نہیں ہوں. مگر میں آپ کو اچھی طرح جانتی ہوں. آپ کی انگلیوں پر یہ نشان میری گاڑی کی کھڑکی کے شیشے میں پھنسنے کی باعث آئے تھے. مجھے یاد ہے. مسٹر، آپ کون ہیں اور پرابلم کیا ہے آپ کو؟ وہ لڑکی مزید برداشت نہ کر سکی تھی. میں وہ ہوں جس نے آپ کے بھائی صاحب کو خواجہ سرا بنے دیکھا تھا. اٹس انف. میں کافی دیر سے آپ کی بکواس سن رہا ہوں اور آپ بے لگام ہوتی جا رہی ہیں. اس سے آگے آپ نے ایک بھی لفظ بولا تو آپ کے لیے اچھا نہیں ہوگا. اتنی ہی شرافت تھی تو خواجہ سرا بنے ہی کیوں تھے؟ کسی نے اس کے عقب میں کہا تو وہ چونکی. ختیجہ بہت اعتماد سے کہتی اس کے برابر آن کھڑی ہوئی تھی. حیا کو ایک دم ہی جیسے ڈھارس ہی ملی تھی. آپ کا دماغ خراب ہے، اپنی بہن کو سمجھائے. میرے بھائی سے تعارف کا اچھا بہانہ ڈھونڈا ہے انہوں نے. لڑکی بھڑک کر بولی. شاپ میں بہت سے لوگ سب کچھ چھوڑ کر ان کو دیکھ رہے تھے. تعارف؟ مائی فٹ. جواباً ختیجہ بھی اونچی آواز میں بولی. آپ کے بھائی کو میں نے بھی خواجہ سرا بنے دیکھا تھا. میں بھی 10 لوگ اور لا سکتی ہوں جو اس بات کی گواہی دیں گے. عجیب خاتون ہیں آپ، خواہ تنگ کیے جا رہی ہیں. یہ تعارف کے بہانے جا کے کسی اور کو بتائیں. سر میڈم، آپ ذرا باہر چلے جائیں پلیز. پلیز یہاں تماشا نہ کریں. دوسرے کسٹمر. او بیجے صاحب، سوری. اب اس نے اس نوجوان کا چہرہ دیکھا تو شناسائی بری حیرت سے بولا. بہت معذرت سر. اور میڈم، آپ نے خریداری کرنی ہے تو کریں، نہیں تو آپ جا سکتے ہیں. حیا کے تو تلوں پر لگی، سر پہ بجھی. آپ ہوتے کون ہیں مجھے شاپ سے نکالنے والے؟ احمد بھائی، ہم ہی چلتے ہیں، اس لڑکی کا تو دماغ ہی خراب ہے. لڑکی نے خفگی سے اسے دیکھتے ہوئے کہا. کپڑا پھینکا اور پلٹی. وہ نوجوان ایک تنفر بری نگاہ اس پر ڈال کر اپنی ماں کا شانہ تھامے دروازے کی طرف بڑھ گیا. حیا نے چونک کر اسے دیکھا. احمد بھائی، میجر صاحب، تو کیا یہ وہ؟ توبہ ہے ان آج کل کی لڑکیوں کی. والدہ صاحبہ مسلسل ناپسندیدگی سے بڑبڑاتی ہوئی نکل گئی.
وہ لب نیچے کھڑی انہیں جاتے دیکھتی گئی. اسے اس شخص کے میجر احمد ہونے میں کوئی شبہ نہیں رہ گیا تھا. حیا، اس سے پہلے کہ مینیجر ہمیں یہاں سے دھکے دے کے نکالے، ہم بھی یہاں سے کھسک جاتے ہیں. ڈی جے نے اس کے قریب سرگوشی کی تو وہ چونکی، پھر سر جھٹک کر آگے بڑھ گئی. باہر کھلی فضا میں آ کر اس نے بے اختیار کہا تھا تھینک یو ڈی جے. اور یہ پہلی دفعہ تھا جب اس نے خدیجہ کو اس کے معروف نام سے پکارا تھا. ڈی جے بے ساختہ ہنس دی. مجھے پتا ہے آپ جھوٹ نہیں بولتی، آپ نے واقعی وہی دیکھا ہوگا جو آپ کہہ رہی ہیں. مگر ڈی جے میں نے اسے واقعی خواجہ سرا بنے دیکھا تھا. حیا، آپ نے صرف اسے خواجہ سرا بنے دیکھا تھا نا، تو ہو سکتا ہے وہ ایڈونچر کے لیے بنا ہو. پتہ نہیں. چلو چلتے ہیں. وہ آگے بڑھ گئی. اس کا دل ہر شے سے اچاٹ ہو گیا تھا. 28 جنوری کو اسے اتحاد ایئر لائنز کا ٹکٹ ای میل کر دیا گیا تھا جس کا اس کو پرنٹ آؤٹ نکلوانا تھا. پھر اسی ٹکٹ پر اسے 5 فروری کی صبح استنبول کے لیے روانہ ہونا تھا. شام میں وہ ارم سے اس کا ایوا مانگنے تایا فرقان کے گھر آئی تھی. اس کا نیٹ کام نہیں کر رہا تھا اور ابا ابھی آفس سے نہیں آئے تھے، ورنہ ان کا استعمال کر لیتی. خدیجہ کا پیغام آیا تھا کہ سبانجی یونیورسٹی نے ہاسٹل کا الیکٹرک فارم فل کرنے کے لیے بھیجا ہے، سو وہ میل چیک کر لے. تایا فرقان لان میں بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے. اسے آتا دیکھ کر مسکرائے. آ گئی بیٹا تایا کی یاد. انہوں نے صفحہ پلٹتے ہوئے نرمی سے پوچھا. جی. وہ بظاہر مسکراتے ہوئے ان کے پاس چلی آئی، ورنہ اس روز کی سائمہ تائی کی باتیں ابھی تک نشتر کی طرح چبھتی تھیں. فلائٹ کب ہے؟ وہ اخبار پر نگاہیں مرکوز کیے پوچھ رہے تھے. 5 فروری کو. اپنا خیال رکھنا، ویسے بیٹیوں کو اتنی دور بھیجنا نہیں چاہیے. سلمان کا حوصلہ ہے. اور تم ترکی میں اپنے لباس اور اقدار کا خیال رکھنا. سر سے دوپٹہ نہ اتارنا جیسے ارم نہیں اتارتی. آخری فقرہ کہتے ہوئے ان کے لہجے میں فخر آیا تھا. حیا کے حلق تک کڑواہٹ گھل گئی تھی. جی بہتر میں ذرا ارم سے مل لوں. وہ جان چھڑا کر اندر گئی تھی. کاش کہ وہ تایا فرقان کو بتا سکتی کہ مغربی لباس جو وہ یہاں ان کی وجہ سے نہیں پہنتی وہاں ضرور پہنے گی. اس نے بہت سے ٹاپس اور جینز خرید کر اپنے سامان میں رکھ لیے تھے، اور رہی سر ڈھکنے کی بات تو خیر سے سبانجی میں سختی سے حرام تھا. ارم کمرے میں نہیں تھی. باتھ روم کا دروازہ بند تھا اور اندر سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی. وہ بے دلی سے اس کے بیڈ پر بیٹھ گئی. ارم شاور لینے میں بہت دیر لگاتی تھی، سو مجبوراً اسے انتظار کرنا تھا. دفعتاً سیل فون کی گھنٹی بجی. حیا چونکی. ارم کا سیل فون اس کے ساتھ ہی تکیے پر رکھا تھا. اس نے گردن جھکا کے دیکھا. سیل فون کی روشن اسکرین پر ایک نیا پیغام جگمگا رہا تھا. ساتھ ہی بھیجنے والے کا نام لکھا آ رہا تھا، حیا سلیمان. وہ بے یقینی سے فون کی اسکرین کو دیکھے گئی. کیا کسی نے ارم کو اس کے نمبر سے پیغام بھیجا تھا یا ارم نے کسی کا نمبر اس کے نام کے ساتھ محفوظ کر رکھا تھا؟ حیا نے محتاط نگاہوں سے باتھ روم کے بند دروازے کو دیکھا اور فون پہ 1-2 بٹن دبائے. پیغام لمحے بعد کھل گیا. میں کال کر لوں؟ صبح سے تم سے بات نہیں ہوئی، اب مزید انتظار نہیں ہوتا. یہ دل اتنا مضبوط نہیں ہے جان. رپلائی. اس نے جلدی سے پیغام مٹایا، سیل فون واپس تکیے پر الٹا کر کے رکھ دیا. ایک لمحے میں اسے سب سمجھ میں آ گیا تھا. ارم یا تایا فرقان کے سکارف والی سر ڈھکنے والی بیٹی، ایک عدد بوائے فرینڈ کی مالک، جسے لوگوں سے چھپانے کے لیے اس نے حیا سلیمان کا نام دے رکھا تھا. تب ہی وہ اس رشتے پہ خوش نہیں تھی. حیا کو یاد آیا. وہ مزید بیٹھے بنا وہاں سے نکل آئی. ایوو اس نے تایا فرقان سے مانگ لیا، مگر جاتے جاتے ایک طنز و استہزاء بھری مسکراہٹ کے ساتھ ان کو ضرور دیکھا تھا. کاش وہ ارم کے حجاب کا پول کھول سکتی تو تایا کی شکل دیکھنے والی ہوتی. حجاب اوڑھنا یا نقاب کرنا کردار کی پختگی کی علامت نہیں ہوتی. اس نے بے اختیار سوچا تھا اور تب وہ ایسا ہی سوچتی تھی. سبانجی یونیورسٹی نے اسے اس کے ہاسٹل کے متعلق ترجیحات جاننے کے لیے ایک سوال نامہ بھیجا تھا. لیپ ٹاپ گود میں رکھے وہ بیڈ پہ نیم دراز دلچسپی سے سوالات پڑھتی، صرف اپنا موڈ بہتر کرنے کے لیے مضحکہ خیز جواب بھیجنے لگی. کیا آپ اپنی کسی ہم وطن ایکسچینج اسٹوڈنٹ کے ساتھ کمرہ شیئر کرنا چاہتی ہیں؟ بالکل بھی نہیں. اس کی انگلیاں تیزی سے لیپ ٹاپ کی کنجیوں پہ حرکت کر رہی تھی. کیا آپ اسموکنگ کرتی ہیں؟ بالکل کرتی ہوں. ڈرنکنگ کرتی ہیں؟ وہ بھی کرتی ہوں. آپ کس قسم کی طبیعت کی مالک ہیں؟ سخت، جھگڑالو اور خونخوار. مسکراہٹ دبائے جواب لکھ رہی تھی. جب صفحہ ختم ہوا تو اس نے نیکسٹ کو دبا دیا. سوچ رہی تھی کہ اگلے صفحے کے جوابات کو پر کر کے اس فارم کو منسوخ کر دے گی. اس فارم کو جمع کرانے کا اس کا قطعاً کوئی ارادہ نہ تھا، مگر جب نیکسٹ دبانے پہ اگلے صفحے کی بجائے فارم فل کرنے کا شکریہ، ہم آپ کا ڈوم الاٹ کرتے وقت آپ کی ترجیحات کا خیال رکھیں گے،
लिखा आया तो इसकी मुस्कुराहट गायब हो गई। लानत हो तुम सब पे। वो झुंझला कर उठी और लैपटॉप एक तरफ रखा। फॉर्म सुबांजी को जा चुका था और इसका पहला ही तासुर कितना बुरा पड़ा था वो जानती थी। इसकी पैकिंग अभी नामुकम्मल थी। इसने एक निगाह खुले सूटकेस और बिखरी अशिया पर डाली, फिर कुछ सोचकर बाहर आई। लाउंज खाली था। हया ने टेलीफोन स्टैंड पर रखी डायरी उठाई और सफ़े पलटने लगी। एस के सफ़े पर 4 सतूर में सबीन फुप्पो का घर का पता लिखा था और एक फ़ोन नंबर भी। इसने वो सफ़ा फाड़ कर और तय कर कर मुट्ठी में दबा लिया। एक दफ़ा जहान सिकंदर से मिल जाए फिर वो इन बीते माह और साल का हिसाब ज़रूर लेगी। वो वापस बेड पर आके बैठ गई और सामने लैपटॉप पे खुले मेल बॉक्स को देखा। वहाँ अब एक नई ईमेल का निशान जगमगा रहा था, नेशनल रिस्पांस सेंटर फॉर साइबर क्राइम। इसने कदरे उलझ कर इस ईमेल को देखा और खोला। भला अब साइबर क्राइम सेल वाले इससे क्यों राब्ता कर रहे थे। सफ़ा खुल गया और वो जैसे जैसे पढ़ती गई इसकी आंखें हैरत से फैलती गई। ये ईमेल साइबर क्राइम सेल से हया की उस ईमेल के जवाब में आई थी जो चंद रोज़ कबल इसने बतौर शिकायत भेजी थी और जिसमें इसने वीडियो का जिक्र किया था। अब इसके जवाब में हेल्प डेस्क ऑफिसर ने इसको एक बाकायदा कंप्लेंट फॉर्म भेजा जिसको भरने के साथ साथ इसे अपना फ़ोन नंबर, घर का पता, शनाख्ती कार्ड नंबर वगैरह लिख कर भेजने थे। ये फॉर्म FIR के मुतरादिफ था, सो तमाम तफसीलात ज़रूरी थीं। वो यकटक इस फॉर्म को देखते गई। अगर साइबर क्राइम सेल ने इसे जवाब अब दिया था तो वो प्राइवेट नंबर से आने वाली कॉल, वो मेजर अहमद का ऑफिस, वो सब क्या था? कैसे बेवकूफ़ बनाया गया था? क्या वाकई वो असली मेजर था या? मगर फिर इसके पास इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर इंटरनेट से हटवाने की ताकत और असर रसूख कैसे आया? वो उलझते जहन के साथ जल्दी जल्दी जवाब टाइप करने लगी। इसे साइबर क्राइम सेल को मुख्तसर अल्फाज में ये यकीन दहानी करानी थी कि वो वीडियो अब हट चुकी है और वो अपनी शिकायत वापस ले रही है। इसे अब फौरी तौर पर खुफिया एजेंसी वालों से पीछा छुड़ाना था। मेल लिखकर इसने सेंड का बटन दबाया और पुरसोच निगाहों से स्क्रीन को देखे गई। मेजर अहमद का ताल्लुक साइबर क्राइम सेल से ना था, इस बात का इसको यकीन हो चला था।